Thank you.
منچ کو اور زیادہ پیچھے آپ چلیں یا پھر منچ کو خالی کریں کیونکہ یہ ویوستھا آپ کی ویوستھا ہے سنیل بھیا کے دوارا یہاں آپ کے لیے کارکرم کرایا گیا ہے اور آپ کی ذمہ داری ہے کیونکہ صدر میں آپ ہیں تو اس منچ کے پرتی آپ کی جواب دہی بنتی ہے اور سب سے بڑی بات کہ اس منچ پر کون سنگھ جیسا کلاکار موجود ہو وہ منچ اپنے آپ میں گھلنا والی ہو جاتا ہے کون سنگھ کی پہچان ہے آج بھوجپوری کا ایک ماتر سندیش کا جسے بڑے گرو کے ساتھ چھاتی ٹھوک کے جس کلاکار کا نام لیا جاتا ہے اس کلاکار کا نام ہوتا ہے آدرنیے پون سنگھ جی میں ماں سرسوتی سے کامنا کرنا چاہتا ہوں آپ اس گنگا تٹ پر بسے ہوئے آپ تمام لوگوں کے طرف سے پون سنگھ جی کو سادھو واد اور دھنیہ واد آئیے چلے خوشی کا ماحول بننے کی آئی بھائی ہے بس عزیز اور بہت بہت اگر بار آپ لوگوں کی اچھا جو ہوئی ہوئی کی کوئی Yeah.